یکی چھ لیکھان میر جاسر چور ہے تو چور ہے تیرا باپ سالا چور ہے حرام زادے تو چور ہے تو چور ہے تیرا باپ سالا چور ہوگا میں نے کیا تیری بہن کو چوری لیا تیری بہن کو چوری لیا میں نے تیری بہن کو چوری لیا میں نے حرام زادے بہس تہ مجبور پالٹیشن بننے خطر کروس بہت تہ مجبور کمنٹ سیکشن میں جواب لکھنے سے گا ہم تمہارے ساتھ ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں کوئی کسی کے ساتھ نہیں یہاں پر ونکس کیا جبران تر تلا چھ اندر تھی تھانس مز تمس بہ مانو تو تھی تمس ست تمہن شخصن خطر کمنٹ سیکشن میں جواب دم نیشنل کانفرنس ٹھٹ پی ڈی پی ٹھٹ تم جواب دیا الطاف بخاری صاحب واحد اخ سہ لیڈر اس ایماندار میں کور تمس سی جوائن مرنے کس دمس تان روز بہت تمس سیت واحد اخ پالٹیشن اس ایماندار شیرس تمس ژورس چھس بہ ونان تمس ٹھگس کو لگ اٹھ اٹھ لچھ روپیے کھمت اوتر کرس پتہ ہم سٹوری تہ پتہ گو ودن تک لگن ریٹ کلا بابر شیر کلا ژور تک ژور کلا ژور کلا بابر شیر چھس پانس ونان کس شیر چھک ژ کس شیر کس چھک کلا چھے گپ گمت کلا بابر شیر ہوں میں بابر شیر چھس انجینئر رشید صاحب آج تھی ساری نیران انجینئر صاحب ہم تمہارے ساتھ ہیں پانچ ورنہ گئے انجینئر رشید پہ تمہیں کت ٹھیک کوئی کسی کے ساتھ نہیں ہے یہ صرف خدائے ستھ صرف اللہ تعالیٰ ستھ بیس پہ لاسٹس پنج فیملی